अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या आप भी अज़वाजी ज़िंदगी में मायूसी का शिकार हैं? क्या तमाम महंगी दवाएं और हकीमों के चक्कर काट काट कर आप थक चुके हैं? तो रुक जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको किसी जड़ी बूटी या महंगे कोर्स के बारे में नहीं बताने वाले। सिर्फ इस एक ख़ास दाने को पानी के साथ खा लो और आपकी मर्दाना कमज़ोरी हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। जी हाँ, सिर्फ एक दाना आपकी खोई हुई ताकत, टाइमिंग और मर्दानगी को इस तरह लुटा लाएगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको एक मौजज़ाती दाने का नाम, इस नुस्खे को तैयार करने का मुकम्मल तरीका, इसके इस्तेमाल का सही वक़्त और ज़रूरी अख्तियात बताएंगे। इसलिए वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप ना करना और आखिर तक लाजमी देखना। और याद रहे, वीडियो के बीच में आपको एक ऐसी ख़ास चीज़ बताएंगे जिसके बगैर ये नुस्खा बिल्कुल असर नहीं करेगा। अगर आपने वो ख़ास हिस्सा मिस कर दिया तो ये नुस्खा अधूरा रह जाएगा। आइए सबसे पहले बात करते हैं कि यह पूरा नुस्खा मजमूई तौर पर आपकी मर्दाना कमज़ोरी के ख़िलाफ़ क्या किरदार अदा करता है। यह नुस्खा मर्दाना कमज़ोरी को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए एक फौलादी ढाल का काम करता है। इसके इस्तेमाल से असाबी कमज़ोरी दूर होती है और पट्ठों में बलाक होने वाली ताकत आती है। यह नुस्खा जिस्म के हर हिस्से में खून की गर्दिश को तेज़ करके मर्दानगी को बहाल करता है। यह अज़वाजी लम्हों में बेपनाह सख्ती, जोश और मर्दाना ताकत पैदा करता है। यह कुदरती तौर पर टाइमिंग की कमी के दरीना मसले को मुस्तकिल तौर पर हल करता है। इस नुस्खे के इस्तेमाल से मर्दाना हार्मोन्स यानी टेस्टोस्टेरोन की सतह तेज़ी से बढ़ती है। यह मादा मनविया को कुदरती तौर पर गाढ़ा करके रकत के मसले को ख़त्म करता है। यह उम्र के असरात को रोकता है, बुढ़ापे में भी जवानी का एहसास पैदा करता है। यह जिस्मानी सुस्ती, काहली और हर वक्त रहने वाली थकन को फौरी दूर करता है। यह नुस्खा खोई हुई मर्दाना ताकत को चंद ही दिनों में दोबारा लुटा लाता है। इसके बाकायदा इस्तेमाल से अज़वाजी ज़िंदगी का हर लम्हा पुरसकून और खुशगवार बन जाता है। यह नुस्खा आपके खोई हुई मर्दाना इत्मीनान को बहाल करके आपको एक मुकम्मल मर्द बनाता है। नाजरीन, अब वक्त आ गया है इस मौजज़ाती और आसान दाने का नाम जानने का, जिसका हमने आपसे वादा किया था। यह दाना कोई नायाब चीज़ नहीं, बल्कि यह है कूंज के बीज का दाना। जी हाँ, हिकमत की दुनिया में कूंज के बीज को मर्दाना ताकत का समुंदर कहा जाता है। यह चने के बराबर एक ऐसा कुदरती दाना है जिसे जब हम इस नुस्खे के मुताबिक तैयार करके पानी के साथ खाते हैं तो ये मर्दाना कमज़ोरी को जड़ से ख़त्म कर देता है। आइए अब देखते हैं कि ये एक दाना अकेला आपके जिस्म में क्या कमालात दिखाता है। ये दाना जिस्म में दाखिल होते ही सुस्ती और कमज़ोरी का फौरी ख़ात्मा करता है। ये ख़ास दाना दिल और दिमाग को ताकत देकर मर्दाना जोश को पैदा करता है। ये आज़ू खास के पट्ठों और रगों को फौलाद की तरह सख्त और मजबूत बनाता है। इस दाने के इस्तेमाल से सुस्त और कमज़ोर रगों में खून का दबाव बढ़ जाता है। यह दाना मर्दाना टाइमिंग को कुदरती तौर पर बढ़ाने में सबसे अहम किरदार अदा करता है। इसके इस्तेमाल से इंसान खुद को हर वक्त चुस्त, तवाना और तंदुरुस्त महसूस करता है। ये दाना असाबी निज़ाम को इतना मजबूत करता है कि इंसान कभी थकन का शिकार नहीं होता। यह 50 साल के मर्द के अंदर भी 25 साल वाले मर्द जैसी चुस्ती पैदा कर देता है। यह दाना दिमागी तनाव, जहनी परेशानी
اور اضطراب کو جڑ سے ختم کرتا ہے۔ اس سے جسم کی قوت مدافعت اتنی بڑھتی ہے کہ کمزوری دوبارہ حملہ نہیں کر پاتی۔ یہ دانہ جسم کے اندرونی نظام کو صاف کر کے مردانہ جراثیم کو طاقتور بناتا ہے۔ یہ ایک دانہ کمزور سے کمزور مرد کے اندر بھی طاقت کی نئی لہر دوڑا دیتا ہے۔ نسخے کی تیاری کا مکمل طریقہ۔ اب غور سے سنیں کہ آپ نے اس طاقتور اور آسان نسخے کو گھر پر کس طرح تیار کرنا ہے۔ اس نسخے کو بنانے کے لیے آپ کو سب سے پہلے بالکل صاف اعلیٰ کوالٹی کے کونچ کے بیج چاہیے۔ سب سے پہلے پنسار کی دکان سے اچھی کوالٹی کے خشک اور وزنی کونچ کے بیج حاصل کریں۔ ان کونچ کے بیجوں میں سے ہر قسم کے کچرے، مٹی اور خراب بیجوں کو اچھی طرح صاف کر لیں۔ اب ایک صاف اور خشک حمام دستے یا ایک اچھا الیکٹرک گرائنڈر لیں۔ اس نسخے کی تیاری میں صفائی کا خاص خیال رکھنا اور برتنوں کا خشک ہونا بے حد ضروری ہے۔ اب ان صاف شدہ کونچ کے بیجوں کو گرائنڈر میں ڈال کر ہلکی رفتار پر پیسنا شروع کریں۔ یاد رہے کہ انہیں اتنا پیسنا ہے کہ یہ بالکل باریک صفوف یعنی پاؤڈر کی شکل اختیار کر لیں۔ جب کونچ کے بیجوں کا پاؤڈر تیار ہو جائے تو اسے ایک ململ کے باریک کپڑے سے چھان لیں۔ چھاننے کے بعد جو بالکل باریک پاؤڈر حاصل ہو اسے ایک الگ برتن میں رکھیں۔ اب اس کونچ کے بیج کے پاؤڈر کے اندر ہلکا سا خالص شہد قطرہ قطرہ کر کے شامل کریں۔ شہد کو پاؤڈر میں اس طرح مکس کریں کہ یہ ایک سخت پیسٹ یا ہضم ہونے والا امیزہ بن جائے۔ اب اپنے ہاتھوں کو اچھی طرح دھو کر خشک کر لیں اور ان پر ہلکا سا دیسی گھی لگا لیں۔ اس امیزے میں سے تھوڑا تھوڑا حصہ لے کر چھوٹے چھوٹے دانے گولیاں بنانا شروع کریں۔ ہر دانے کا سائز بالکل برابر چنے کے دانے جتنا ہونا چاہیے۔ ان دانوں کو بناتے وقت زیادہ دباؤ نہ ڈالیں تاکہ یہ اندر سے نرم رہیں۔ جب تمام دانے تیار ہو جائیں تو انہیں ایک صاف اور کھلی پلیٹ میں پھیلا کر رکھ دیں۔ ان دانوں کو 2 سے 3 گھنٹوں کے لیے کسی چھاؤں والی ہوادار جگہ پر سکائیں۔ یاد رہے کہ انہیں تیز دھوپ سے ہرگز نہیں سکانا ورنہ کونچ کے بیج کی طاقت ختم ہو جائے گی۔ جب یہ دانے اچھی طرح خشک ہو جائیں تو انہیں شیشے کے ایک ایئر ٹائٹ جار میں محفوظ کر لیں۔ کونچ کے بیجوں سے تیار کردہ آپ کا معجزاتی اور طاقتور نسخہ اب استعمال کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ نسخے کو استعمال کرنے کا طریقہ۔ اس نسخے سے بھرپور فائدہ اٹھانے کے لیے اس کے استعمال کا طریقہ یہ ہے۔ اس نسخے کا صرف ایک دانہ روزانہ رات کو سونے سے 1 گھنٹہ پہلے استعمال کرنا ہے۔ اس دانے کو چبانا یا چوسنا نہیں بلکہ اسے ثابت ہی منہ میں رکھنا ہے۔ اس ایک دانے کو آپ نے گلاس نیم گرم پانی کے ساتھ نگل لینا ہے۔ یاد رہے پانی نہ تو زیادہ گرم ہو اور نہ ہی بالکل ٹھنڈا بلکہ نیم گرم ہو۔ اس دانے کو کھانے کے بعد کم از کم آدھے گھنٹے تک کوئی اور چیز نہیں کھانی۔ بہتر نتائج کے لیے اس نسخے کو روزانہ ایک ہی مقرر وقت پر استعمال کریں۔ اس کورس کو لگاتار 21 دن تک جاری رکھیں تاکہ کمزوری کا جڑ سے خاتمہ ہو۔ 15 دن کے اندر ہی آپ کو اپنے جسم میں واضح حیران کن تبدیلی نظر آئے گی۔ وہ خاص چیز جس کے بغیر نسخہ ادھورا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے اب اس خاص چیز کو جاننے کا جس کے بغیر یہ نسخہ بالکل اثر نہیں کرے گا۔ وہ چیز ہے ہر قسم کے ذہنی دباؤ، کھٹی تلی ہوئی چیزوں سے مکمل پرہیز۔ جی ہاں، اگر آپ یہ دانہ کھاتے رہیں لیکن ساتھ میں فاسٹ فوڈ، کولڈ ڈرنکس، کثرت سگریٹ نوشی یا ذہنی تناؤ کا شکار رہیں تو یہ نسخہ آپ کے جسم پر 10% بھی اثر نہیں کرے گا۔ اس نسخے کی اصل طاقت تبھی جاگتی ہے جب آپ کا معدہ صاف ہو، آپ کا ذہن پرسکون ہو۔ اس لیے اس پرہیز کو لازمی اپنائیں۔ یاد رہے کہ یہ ویڈیو صرف عام معلومات آگاہی کے لیے بنائی گئی ہے۔ ہر انسان کا مزاج اور طبی صورتحال مختلف ہوتی ہے، اس لیے اس نسخے کو استعمال کرنے سے پہلے اپنے مثلاً ڈاکٹر یا طبیب سے مشورہ ضرور کریں۔
ہم کسی بھی قسم کے نقصان یا سائیڈ ایفیکٹ کے ذمہ دار نہیں ہوں گے۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو معلوماتی جاندار لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ایسی ہی مزید بہترین ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو لازمی دبائیں۔ شکریہ۔